السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيانات ترتيب برائے سانگڑ اجتماع 2023. ان شاء الله تبلیغی بيانات اور تبلیغی مراکز کے بيانات سننے کے لئے ہمارے یوٹیوب چینل رائیونڈ بيانات افیشل کو سبسکرائب کریں. بيانات کی ترتیب بتا دیتے ہیں. بيان اثر جو پہلے دن کا ہوا مولانا محمد عثمان صاحب رائیونڈ، اور بیان بعد مغرب مولانا ضیاء الحق صاحب، اور 14 تاریخ کو بیان فجر بھائی نعیم شاہ صاحب، اور بیان ظہر ڈاکٹر سلیم صاحب، اور بیان عصر ڈاکٹر روح اللہ صاحب کوئٹہ والے، اور بیان مغرب مولانا عبید اللہ خورشید صاحب رائیونڈ، اور 15 تاریخ کے بیان فجر مولانا جمال الدین صاحب کراچی والے، اور آخری دن کے ہدایات اور دعا مولانا عبید اللہ خورشید صاحب رائیونڈ والے. کل 10 بجے مختلف حلقوں میں بیانات کی ترتیب. علماء کرام میں مولانا عبید اللہ خورشید صاحب بات کریں گے، اور مدارس کے طلباء میں مولانا جمال الدین صاحب دامت برکاتہ بات کریں گے، اور عصری اساتذہ میں ڈاکٹر روح اللہ صاحب کوئٹہ والے وہ بات کریں گے، اور عصری طلباء میں ڈاکٹر محمد سلیم صاحب وہ بات کریں گے، اور خواص کے حلقے میں بھائی نعیم شاہ صاحب بات کریں گے، اور سماعت اور گوئی سے معذور مطلب جن کو عام بول نہیں سکتے یا سن نہیں سکتے ان میں حافظ توفیق صاحب بات کریں گے. آپ سب دعا کریں اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو کامیاب کرائے، اور کامیابی کے ساتھ امن کے ساتھ عافیت کے ساتھ اس کے اختتام تک پہنچائے. اور انشاءاللہ مزید بیانات سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.